عرض ہے کہ صحابہ میری زندگی ہے، صحابہ میری دل لگی ہے، صحابہ میری زندگی ہے، صحابہ میری دل لگی ہے، صحابہ عقل سے نبی ہے، صحابہ لوگ روشنی ہے، صحابہ لوگ روشنی ہے، صحابہ حق کے ولی ہے، صحابہ سارے جنتی ہے، صحابہ سارے جنتی ہے، صحابہ سارے جنتی ہے، میری جان ایمان صحابہ، میری جان ایمان صحابہ، اسلام کی شان صحابہ، اسلام کی شان صحابہ، عہد و پیمان صحابہ، میری پہچان صحابہ، نبوی اعلان صحابہ، نبوی اعلان صحابہ، مذہب کی جان صحابہ، مذہب کی جان صحابہ، اپنے سلطان صحابہ، مرشد میرے پیر صحابہ، بولیے میرے ساتھ، مرشد میرے پیر، مرشد میرے پیر صحابہ، محمد کے سفیر صحابہ، عظمت توقیر صحابہ، انور تنویر صحابہ، تشریح تفسیر صحابہ، اطہر تطہیر صحابہ، مامور امیر صحابہ، نعرہ تکبیر صحابہ، نظم ختم ہو گئی، ہم قرآن پاک کی تفسیر بیان کرنے لگے ہیں، چلیں گے میرے ساتھ، چلیں گے میرے پیش، میں پڑھوں گا اور آگے الصحابہ آپ نے کہنا ہے، کہیں گے آواز بلند کہیں گے، جن کو چپ کا روزہ ہے وہ نہ بولیں، روزے دار چپ رہے ہیں، جن کو نہیں ہے وہ بولیں، قد افلح المؤمنون الصحابہ، قد افلح المؤمنون الصحابہ، الذين هم في صلاتهم خاشعون، صحابہ الذين هم في صلاتهم خاشعون، صحابہ والذين هم على صلاتهم يحافظون، میری جان ایمان صحابہ، میری جان ایمان صحابہ، اسلام کی شان صحابہ، میری پہچان صحابہ، عہد و پیمان صحابہ، نبوی اعلان صحابہ، اپنے صحابہ، صحابہ نقش مکمل ہے۔